वो जिसने सख्ती से बचाना है, वो जिसने सख्ती से बचाना है, जिसने सजदी सजदी इमदाद को आना है। वो जिसने सख्ती से बचाना, जिसने सर इमदाद को خود فاتے آج رہنا مگتے رجاؤں مشہور ہے جہاں تے سخاوت بطول دی سیدہ چتونی آیاں کھڑے ہو گئے حضور سیدہ چتونی آیاں کھڑے ہو گئے موسیقی
مسل کرنا کرم ایویں نہیں ہوتے ہوں شاہ مدینہ میں پشت پناہی میں حضور دا غلام مطمئن کیوں رہتا ہے ہوں شاہ مدینہ میں پشت پناہی میں کیا اس کی مجھے پروا اور شیر سنے یہ کہہ کے درے حق سے لی موت میں کچھ مہلت یہ کہہ کے درے حق سے لی موت میں کچھ مہلت قاری صاحب میلاد کی آمد ہے جشن میلاد کی آمد ہے